أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم صبى ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أئذا ظللنا في الأرض أئنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. یہ ہے جاننے والا چھپے ہوئے اور کھلے ہوئے زبردست رحمت والا جس نے بنایا ہر چیز کو جو بنایا اور شروع کی انسان کے پیدائش ایک گارے سے پھر بنائی اس کی اولاد نچوڑے ہوئے بے قدر پانی سے پھر اس کو برابر کیا اور اس میں اپنی طرف سے ایک جان پھونکی اور بنایا تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل مگر تم بہت کم شکر کرتے ہو اور کہتے ہیں کیا جب ہم زمین میں مل کر گل مل جاویں تو کیا دوبارہ سرنو پیدا ہوں گے؟ کچھ نہیں، بلکہ یہ لوگ تو اپنے رب کی ملاقات کا انکار کرتے ہیں. آپ کہہ دیجئے، قبض کر لیتا ہے تم کو موت کا فرشتہ جو تم پر مقرر ہے، پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ذالک عالم الغیب و شہادۃ العزیز الرحیم، یعنی ایسا اعلیٰ اور عظیم الشان انتظام و تدبیر کا قائم کرنا اسی پاک ہستی کا کام ہے جو ہر ایک ظاہر اور پوشیدہ چیزوں کی خبر رکھتا ہے، زبردست اور مہربان ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے تم کو نطفے سے بنایا جو غذاؤں کا نچوڑ ہے. پھر اللہ نے شکل و صورت عذاب موضوع اور متناسب رکھے ہیں. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، جو مخلوق ہے اس کا مال ہے، مگر جس کی عزت بڑھائی اس کو اپنا کہا، جیسے فرمایا ان عبادی لیس لک علیہم سلطان، حالانکہ سب خدا کے بندے ہیں، جیسا کہ دوسرے مقام پر فرمایا کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا. تو انسان کی جان عالم غیب سے آئی ہے، مٹی پانی سے نہیں بنی، اس کو اپنا کہا، ورنہ اللہ کی جان کا اگر وہ مطلب لیا جائے جو مثلا آدمی کی جان کا لیتے ہیں، تو چاہے جان کسی بدن میں ہو، بدن ہوا تو ترکیب آئی، اور ترکیب آئی تو پھر حدوث بھی آیا، تو ذات پاک کہاں رہی؟ غرضے کی نعمتوں کا شکریہ یہ تھا کہ آنکھوں سے اس کے آیات تکوینیہ کو بنظر امعان دیکھتے، کانوں سے آیات تنزلیہ کو توجہ و شوق کے ساتھ سنتے، اور دل سے دونوں کو ٹھیک ٹھیک سمجھنے کی کوشش کرتے، پھر سمجھ کر اس پر عامل ہوتے. مگر تم لوگ بہت کم شکر ادا کرتے ہو، یعنی اس پر غور نہ کیا کہ اللہ نے اول مٹی سے پیدا کیا. الٹے شبہات نکالنے لگ گئے کہ مٹی میں جانے کے بعد ہم دوبارہ کیسے بنائے جائیں گے، اور شبہ استبادی نہیں بلکہ صاف طور پر یہ لوگ بعد الموت یعنی مرنے کے بعد اٹھائے جانے کے انکاری کرتے ہیں. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں، تم آپ کو محض بدن اور دھڑ سمجھتے ہو کہ خاک میں رل مل کر برابر ہو گئے، ایسا نہیں، تم حقیقت میں جان ہو جسے فرشتہ لے جاتا ہے اور بالکل فنا نہیں ہوتے. سورہ سجدہ کی 6 آیتیں تلاوت کی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے عظیم کیفیات کو بیان کیا جا رہا ہے، جس میں غور و فکر کر کے اللہ کی معرفت حاصل ہوتی ہے. اسی لیے علامہ علی فرماتے ہیں کہ تو دل میں تو آتا ہے پر سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں کہ تیری پہچان یہی ہے جو
چنانچہ اللہ تعالیٰ کے اس کائنات میں اب غور کرو، ہر چیز اللہ تعالیٰ کے قدرت کی کاریگری ٹپکتی ہے اور یہ مصنوعات سانے پر دلالت کرتی ہیں، یعنی اس کائنات میں غور کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کتنے عظیم قدرت کے مالک ہیں کہ اپنے امر کن سے اس سارے نظام عالم کو پیدا فرمایا۔ ارشاد ہوتا ہے کہ وہی اللہ جس کی طرف تمہیں دعوت دی جا رہی ہے، عالم الغیب والشہادہ، چھپے ہوئے اور کھلے ہوئے تمام چیزوں کو جانتا ہے، اور غیب اور شہادت یہ ہمارے لیے ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کے لیے سب برابر ہے، وہ زبردست رحم والا اور عظیم قدرت کا مالک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علم غیب اور علم محیط کتنا ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں، بس زیادہ سے زیادہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سخت کالی رات میں کالی چٹان پر کالی چونٹی اگر چلتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے چلنے کو دیکھتے بھی ہیں اور اس کے چلنے کی آواز کو بھی سنتے ہیں، بس اس سے زیادہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ کا علم اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا غیب اس سے بھی بڑا ہوا ہے۔ پھر فرمایا وہی اللہ جس نے ہر چیز کو ایک حسن عطا فرمایا، خوب بہتر طریقے سے بنایا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کی پیدائش ایک گارے سے کی۔ چنانچہ کائنات کے جو مخلوقات ہیں، شمار کرنے والوں نے کہا کہ 18,000 مخلوقات اس دنیا میں ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ تو وہ ہیں جس کو انہوں نے دیکھا اور شمار کیا، ورنہ اس سے زیادہ تعداد ایسی ہے جو انسان کے احصاء میں اور اس کی گنتی میں ہی نہیں آتی۔ اس لیے صحیح بات وہی ہے، ولا یعلم جنود ربک الا هو، اللہ تبارک تعالیٰ کے اس لشکر کو تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کتنی تعداد ہوگی، لیکن ساری مخلوقات میں اللہ تعالیٰ نے سب سے اشرف اور بزرگ انسان کو بنایا۔ باری تعالیٰ فرماتا ولقد کرمنا بنی آدم، کہ ہم نے اس ابن آدم کو پورے کائنات پر رفعت و عظمت بخشی ہے۔ چنانچہ فرمایا کہ انسان کی پیدائش ہم نے گارے سے کی، مٹی کا گارا، انسان کو غرور اور فخر نہیں کرنا چاہیے۔ چنانچہ ہمارے جد امجد حضرت آدم علیہ السلام من صلصال من حمئ مسنون، کنکناتے ہوئے گارے کی مٹی سے اللہ نے پیدا کیا ہے، اور ویسے بھی ہر انسان کے پیدائش میں چار چیزوں کا دخل ہے، آگ، پانی، ہوا اور مٹی، لیکن سب سے زیادہ عنصر اس میں مٹی ہی کا ہے۔ اور مٹی کی خاصیت کیا ہے؟ اس کو اگر آپ اوپر پھینکیں تو نیچے آنے لگتی ہے، مٹی کا ڈھلا اٹھا کر آپ مٹی کا اوپر پھینک دو نیچے آئے گا، تو معلوم ہوا کہ انسان میں عاجزی اور انکساری ہونا چاہیے۔ غرور تکبر یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، جیسے شیطان، اللہ نے اس کو آگ سے پیدا کیا، اگر آپ آگ جلائیں گے تو نیچے نہیں آتی، وہ اوپر جاتی ہے اور مٹی نیچے آتی ہے۔ معلوم ہوا کہ مٹی میں عاجزی اور انکساری ہے اور آگ میں غرور اور اکڑ ہے، اس لیے انسان کو تواضع اختیار کرنا چاہیے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں ہم نے اس انسان کے اولاد کو نچوڑے ہوئے بے قدر پانی سے پیدا کیا، اس سے مراد نطفہ ہے، یعنی منی کا وہ گندا قطرہ جس سے ہم سب کے پیدائش ہوئی۔ چنانچہ اس کو نچوڑا ہوا کیوں کہا؟ کیونکہ نطفہ بنتا ہے خون سے، اور خون بنتا ہے غذا سے، اور غذا آتی ہے زمین سے۔ چنانچہ اطباء کہتے ہیں کہ آدمی جب 70 لقمے خالص استعمال کرتا ہے تو اس سے خون کا ایک قطرہ بنتا ہے، اور 70 خون کے خالص قطروں سے پھر منی کا ایک قطرہ بنتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ اس منی کے قطرے سے اس انسان کو پیدا فرماتے ہیں۔ تو من سلالت من ماء مہین ثم سوا، پھر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو برابر کیا اور اس میں اپنی طرف سے جان ڈالی۔ میر روحی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہماری روح اللہ کی طرف سے ایک جز ہے، اللہ کی روح کا کچھ حصہ ہے، اگر ایسا ہوگا تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات کو حدوس لازم آئے گا، ایسا نہیں ہے، بلکہ میر روحی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں میں جان ڈالی ہے، لیکن خاص طور پر انسان کی جان کو اپنے طرف اس لیے منسوب کیا تاکہ اسے اس کی بزرگی اور مرتبہ معلوم ہو۔ جیسے خانہ کعبہ کو کیا کہتے ہیں؟ بیت اللہ، یعنی اللہ کا گھر، تو اللہ تعالیٰ تھوڑی رہتے ہیں وہاں پر۔ قرآن مجید کو کیا کہا؟ اللہ کی کتاب، کتاب اللہ، تو یہ بزرگی اور عزت کے لیے ہے۔ اسی طرح فرماتا ہے کہ انسان میں ہم نے اپنے طرف سے روح ڈالی، اور اللہ نے کچھ نعمتیں یہاں بیان کی کہ اللہ نے تمہارے لیے کان بنائے، آنکھیں بنائی، دل بنایا، لیکن اس کے باوجود بہت کم بندے ایسے ہیں جو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اس میں سے ایک نعمت ایسی ہے کہ ہم غور کریں، اگر ہمیں کان نہ ہوتے تو ہم بہرے ہوتے،
اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آنکھ نہ دیتے تو ہم اندھے ہوتے، اور اگر ہمیں دل نہ ہوتا تو ہم جیتے ہی نہیں، غور و فکر بھی کہاں سے کر سکتے۔ چنانچہ حضرت پیر صاحب دامت برکاتہم نے ایک واقعہ لکھا کہ ہمارے مدرسے میں ایک نابینا طالب علم حافظ قرآن ہو گئے، تو ایک دن میرے پاس آئے اور کہا کہ حضرت میں آپ سے دعا کرانے کے لیے آیا ہوں۔ حضرت فرماتے ہیں کہ میں سمجھا کہ اب تم یہی کہو گے کہ اب میرا پڑھنا بھی ہو گیا، میں حافظ ہو گیا، لہٰذا میری شادی کے لیے دعا کیجیے، کیونکہ عام طور پر یہی ہوتا ہے۔ تو وہ کہنے لگا، حضرت بات ایسی نہیں ہے، بلکہ میں حافظ قرآن تو ہو گیا لیکن میں نے سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے، تو میری زندگی بھر خواہش یہ رہی کہ میں ماں کے چہرے کو کم از کم ایک مرتبہ دیکھ لوں، کیونکہ ماں باپ کے چہرے پر محبت کی نگاہ ڈالنے سے حج و عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ تو میری خواہش ہے کہ میں ماں کے چہرے کو دیکھوں، میں آواز تو سنتا ہوں لیکن دیکھ نہیں سکتا۔ تو حضرت فرماتے مجھے احساس ہو گیا کہ اللہ نے ہم کو آنکھوں کی جو نعمت عطا فرمائی یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ عربی کی کہاوت ہے تورف الاشیاء بازدادھا، مخالف چیزوں کو دیکھنے سے چیزیں سمجھ میں آتی ہیں۔ کسی اندھے کو دیکھو تو ہم غور کریں کہ اللہ اگر مجھ کو اندھا بناتا تو میرا کیا بنتا، کسی بہرے اور لنگڑے کو دیکھو تو غور کرو کہ اللہ نے کیسی نعمتیں دی ہیں۔ فرمایا قلیلا ما تشکرون، تم بہت کم شکر کرتے ہو، بہت تھوڑے بندے ایسے ہیں جو شکر کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں شکر کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ناشکری کی ایک مثال آگے یہ بیان کی کہ انسان یہ کہتا ہے ارے ہم مل کر مرنے کے بعد مٹی میں رل مل گئے، خاک میں مل کر خاک ہو گئے، تو ہمیں دوبارہ کیسا زندہ کیا جائے گا؟ آئینہ لفی خلق جدید، اثر نوم پیدا ہوں گے۔ بات دراصل یہ کہ ایسا کہنے والے اللہ تعالیٰ کی ملاقات ہی کا انکار کر رہے ہیں۔ اس کا جواب دیا گیا کہ تم مٹی مل کر مٹی نہیں ہوتے، بلکہ تمہاری ایک جسم ہے اور ایک روح ہے، جسم بنا ہے مٹی سے، تو وہ تو مٹی مل کر ختم ہو جائے گا، لیکن روح اوپر سے آئی ہے، فرشتے کے واسطے سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا، تو وہ روح ہمیشہ باقی رہتی ہے، وہ روح کبھی فنا نہیں ہوتی۔ اس لیے فرمایا توفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، تمہیں وہ فرشتہ روح قبض کرتا ہے جو تم پر مقرر کیا گیا، اور پھر تم اللہ کی طرف لوٹ کر آؤ گے۔ لہٰذا اس کو یوں سمجھو کہ ہمارا جسم تو فنا ہوگا لیکن روح کبھی بھی فنا نہیں ہوگی۔ ہم کہتے ہیں نا کسی صاحب کا انتقال ہو گیا، انتقال کا کیا مطلب ہے؟ یعنی دنیا سے لے کر خبر میں منتقل ہو گیا۔ آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ بھائی فلاں صاحب کا ٹرانسفر ہو گیا۔ پوچھے کہاں؟ کہا کہ دنیا میں سے لے کر قبر کے اندر، پھر وہاں سے ٹرانسفر ہوگا عالم برزخ کے بعد جنت میں یا جہنم میں، تو روح کبھی ختم نہیں ہوگی، جسم البتہ سڑ گل کر ختم ہو سکتا ہے۔ اور انبیاء کے جسم کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی پر حرام قرار دیا، اسی طرح صحابہ اور صالحین کے جسم بھی مٹی کے اندر اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھتے ہیں۔ تو جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم مٹی مل کر مٹی ہو جائیں گے دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے، یہ ان کی بے وقوفی ہے، کیونکہ روح ہمیشہ باقی رہتی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ اس روح کو مزید جسم عطا فرمائیں گے۔ کوئی یوں سمجھیے کہ جسم کپڑوں کی طرح ہے اور روح اصل ہے، کپڑے تو بدلے جاتے ہیں لیکن روح باقی رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں موت اور موت کے ماں باپ کی زندگی کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرماوے۔ آپ نے بار بار سنا ہر چند آیتوں کے بعد الہی ترجعون، الہی ترجعون آتا ہے، تو میں اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تاکہ جس آدمی کو اس بات کا احساس ہے کہ مجھے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے وہ اس کی تیاری بھی کرے گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔